اللہ کی ہم جلوہ گری دیکھ رہے ہیں اللہ کی ہم جلوہ گری دیکھ رہے ہیں اور کیا حسن جمال مدنی دیکھ رہے ہیں حسن جمال مدنی دیکھ رہے ہیں جس وقت پڑھو صلی علی نام محمد صلی اللہ جس وقت پڑھو صلی علی نام محمد سمجھو کہ رسول عربی دیکھ رہے ہیں عاشقو سر کو جھکاؤ اٹھو تعظیم کرو رسول پاک کا دیدار ہونے والا ہے محمد محمد آ گئے ہیں ساتھ رحمتیں لے کر گناہگاروں کا بیڑا پار ہونے والا ہے آنکھ والا تیرے جوبن کا نظارہ دیکھے دیدہ کور کو کیا نظر آئے اور کیا دیکھے یا رسول عربی یا رسول